वेलकम बैक नाजरीन। हम बात कर रहे थे तारिक सईद साहब से, अपनी गुफ्तगू को हम आगे बढ़ाते हैं। सुल्तान चावला साहब, कराची जो है पाकिस्तान की इक़्तिसादी शहर है। इस शहर में तिजारती और सनती सरगर्मियाँ मुल्क के दीगर हिस्सों के मुकाबले में कहीं ज़्यादा हैं। सही। सिंध पाकिस्तान में रेवन्यू का तकरीबन 70% अदा करता है। एक ऐसे शहर के चैम्बर ऑफ कॉमर्स की सदारत जो मुल्क की मईशत में बुनियादी अहमियत का हामिल हो, आप समझते हैं कि ये एक इम्तिहान और ये एक ऐसी चीज़ नहीं है जिसे आसानी से उठाया जा सकता हो? अगर आपको अल्लाह ताला ने किसी सलाहियत से नवाजा है और आपका एक चीज़ों के मुतालिक एक विज़न है और आप कुछ करना चाहते हैं, तो मेरा ख़्याल है जितना बड़ा मैदान उतना ही बड़ा चैलेंज, और उसी हिसाब से अल्लाह ताला जो है वो काम लेता है। मैं उसको सुल्तान साहब, जिस तरह आप इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर रहे हैं और काम कर रहे हैं, तो आपके हवाले से एक आम तासुर लोगों ने मार्केट में ये प्रोजेक्ट किया है कि आप जो है वो मखसूस औकात में काम करना पसंद करते हैं और वो वक्त ख़त्म होते ही आप किसी को दस्तयाब नहीं होते। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स की ज़िम्मेदारियाँ जो हैं वो इंतहाई अहमियत की हामिल हैं। इसके लिए ना कोई वक्त की क़ैद हो सकती है, ना अपनी अवेलेबिलिटी की क़ैद हो सकती है, ना दीगर चीज़ों को तरजीह दी जा सकती है। ऐसी सूरत हाल में क्या आप समझते हैं कि लोगों की जो शिकायत है कि आप मखसूस औकात के बाद दस्तयाब नहीं होते और आराम करते हैं, ये शिकायत सदर बनने के बाद भी रहेगी या इसमें कोई तब्दीली आएगी? अगर एक निज़ाम कार के तहत काम करना, औकात कार के तहत काम करना, एक मुनज़्ज़म अंदाज से काम करना, अगर कोई ऐब है तो बेशक ये ऐब मुझ में है। लेकिन अगर ये खूबी है कि आप सुबह 4 बजे से 4:30 बजे से आप रात 8, 9, 10 बजे तक आप बेतकान काम कर सकते हैं, तो ये मेरे ख्याल में खूबी अल्लाह ताला की तरफ से मुझे नसीब हुई है। बदनसीबी हमारे यहाँ ये है कि हम उन औकात में जहाँ सूरज की रोशनी होती है और जगावा होता है, वहाँ हम सो रहे होते हैं, और जिस वक्त अंधेरा छा रहा होता है उस वक्त हम जागने की फ़िक्र करते हैं। तो ये शायद हमारी चीज़ों को देखने के अंदाज में वो है। लेकिन मेरा ख्याल है कि अगर ये तासुर है, मैं इससे इत्तेफाक नहीं कर रहा, माजरत के साथ, मैं एक तासुर की बात कर रहा हूं ताकि आप माजरत के साथ इस तासुर से नहीं, वो इत्तेफाक नहीं करता। मिसाल के तौर पे 3-4 साल पहले KPT का मैं ट्रस्टी था। रात के 1-1:30 बजे पोर्ट के ऊपर कोई मसला खड़ा हो गया लेबर्स के दरमियान और वो एक्सपोर्ट कार्गो के ट्रांसपोर्टेशन के दरमियान। तो वो 1 हो, 1:30 हो, 2 हो, 2:30 है, काम है तो काम है। बिला मकसद नहीं जागना, फजूल बातें करने के लिए, खुशगप्पियाँ करने के लिए, आइसक्रीम खाने के लिए रात को 11 बजे 12 बजे घर से निकल रहे हैं, वो मेरा शेवा नहीं। काम करना है, कचहरी नहीं। अगर इसको इस तरीके से कहना चाहें तो यूँ कह लीजिए, लेकिन नज़्म के साथ एक डिसिप्लिन अंदाज में। अल्लाह ताला का शुक्र है कि इस तमाम उसमें सुबह की वॉक भी होती है और नमाज भी होती है और अपनी रीडिंग भी होती है और लोगों के साथ अपने मामलात तय करना भी और बिज़नेस भी और साथ में कुछ सोशल लाइफ भी बखूबी। लेकिन ये मेरे उसमें नहीं है कि रात के 1:30-2 बजे तक मालूम हो किसी महफिल के अंदर खुशगप्पियाँ करना, वो मेरा स्टाइल नहीं है। एक संजीदा अच्छी बात की आपने, संजीदगी जो है ज़िंदगी के तमाम शोबों में भी आनी चाहिए। हो सकता है आपकी आमद के बाद कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स में भी संजीदगी आ जाए, हम इसकी तवक्को रखते हैं। उस्मान ज़करिया साहब, तारिक सईद साहब और आप यहाँ मौजूद हैं। मैं सिर्फ चाहूँगा कि आप में से हर शख्स फ़र्दन अपने उन तासुरात को बयान करे जो वो देख रहा है 12 नवंबर को मुतवक्का। आप क्या देखें ज़करिया उस्मान साहब? बात यह है, ये बात तो मैं समझता हूँ फिलहाल कहना ठीक नहीं है, लेकिन इंशाअल्लाह मैं ये समझता हूँ कि सच की फतेह होगी। और जिस सिस्टम के लिए हम फाइट कर रहे हैं और जो रिवायत बनी हुई है जिसको कायम रखने की हम कोशिश कर रहे हैं, हम ये समझते हैं किसी भी इनफरादी एक सिंगल आदमी को हम कभी भी ये अथॉरिटी नहीं देंगे। ये इलेक्शन हम हारें या जीतें, उसूल हम छोड़ेंगे नहीं। हम फिर खड़े होंगे और इंशाअल्लाह यूं रिवायत पे जो भी आएगा उसको रखने की कोशिश करेंगे ताकि यहाँ पर तासुब जो है इस शहर में ना आने पाए और हम मिलजुल कर रहे हैं और ये कॉस्मोपॉलिटन सिटी जो है वो उसका तसव्वुर भी कायम हो। बड़ी अच्छी बात की। तारिक सईद साहब, आप किस तरह देखते हैं बारक? मैं तो उसी तरह देख रहा हूँ जैसा ज़करिया साहब देख रहे हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये सारा डिपेंड करता है कि ये मैसेज कहाँ तक कन्वे होता है। हमारे यहाँ 10,000 वोटर हैं
اور وقت کے ساتھ ہماری جو پولنگ ہے وہ 20-22% پر آ چکی ہے. میری خواہش ہوگی, کوشش بھی ہے کہ یہ پولنگ کی اسٹرینتھ بڑھے اور زیادہ سے زیادہ ووٹرز آئیں. جب زیادہ سے زیادہ ووٹر آئیں گے تو پھر وہ فیصلہ کوئی بمانے ہوگا, اور مجھے امید ہے کہ جس طرح ہم محنت کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں اچھا رسپانس ملے گا. اور اللہ سے پوری امید ہے, کیونکہ الیکشن ہے, الیکشن میں ایک نے ہارنا ہے ایک نے جیتنا ہے. لیکن میں کسی بھی الیکشن کو 12 تاریخ کو ون ڈے میچ سمجھتا ہوں. میں نے کبھی زندگی میں نہیں سوچا کہ جی آپ ایک الیکشن کے بعد جیتیں یا ہاریں تو آپ کا رویہ اپنے مخالفت سے بڑا عجیب سا ہو جائے. مثال کے طور پر اقتدار گروپ کے ایک پریزیڈنٹ ہیں جن کا میں نام لینا چاہتا ہوں, شوکت اقبال صاحب. اس پورے دور میں جو آپ نے ذکر کیا, مجھے ایک دن انہوں نے بلایا, آپ میرا فنکشن ضرور اٹینڈ کریں, میری صدارت میں آپ نہیں آئے. میں ایک پاسٹ پریزیڈنٹ ہوں, ہو سکتا ہے کہ دوسرے گروپ سے تعلق ہے, لیکن اس کی محبت ہے کہ اس نے بلا لیا. جب اس قسم کی دعوت آئے تو میں کبھی نہ نہیں کرتا. میں وہاں گیا, یہ اس کی عظمت ہے کہ اس نے اسٹیج پر مجھے بٹھایا. کیونکہ میں اقتدار گروپ کا تو نہیں تھا, لیکن میں بہرحال ایک پاسٹ پریزیڈنٹ تھا, میں بہرحال ایک پاسٹ پریزیڈنٹ ہوں, میں بہرحال ایک سینئر ہوں جتنے لوگ اس وقت موجود تھے. لیکن اس کی کلاس لی گئی بعد میں, اقتدار گروپ کے لیڈروں نے اس کی اتنی کلاس لی کہ اس نے کہا یار میں کیا کر بیٹھا, میری تو کلاس لے گی کہ آپ نے طارق سعید کو اسٹیج پر کیوں بٹھایا. اس کی دوسری طرف یہ دیکھیں کہ احمد عبداللہ صاحب اس وقت جو حیات صدور ہیں ان میں میرا خیال ہے سینئر موسٹ ہیں. ابھی ان سے اس الیکشن کے سلسلے میں میری گفتگو ہوئی کہ آپ تشریف لائیں, کیونکہ وہ آتے نہیں, اب بزرگ ہیں ہمارے. وہ کہتے ہیں یار ایک دن میں چیمبر چلا گیا, میں سینئر موسٹ پریزیڈنٹ ہوں, اور مجھے انہوں نے وہ عزت نہیں دی جو کہ ایک ایکس پریزیڈنٹ کو دینی چاہیے سینیورٹی کے مطابق. جو کل کے پاسٹ پریزیڈنٹ ہیں ان کو تو وہ آگے پیچھے ہو رہے تھے. یہ تاثر میں دے رہا ہوں آپ کو اپنے بزرگوں کا. اس لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بھائی اگر لیڈر بننا ہے تو لطیف جمال مرحوم جیسے لیڈر بنے, اگر لیڈر بننا ہے تو رنگون والا جیسا لیڈر بنے. دونوں گجرات بھارتی سے, دونوں میرے آئیڈیل ہیں. میں نے تو اپنی پرورش, اپنی ساری جو زندگی میں تعلیم حاصل کی تجارتی سیاست میں, یہ ساری لطیف جمال کے دور میں کی. وہ میرے بزرگ تھے, ان سے میں نے سب کچھ سیکھا, ان کا میں اسٹوڈنٹ تھا. اور ان کی ایک کمال کی بات میں آج کہہ رہا ہوں, کیونکہ الیکشن کراچی چیمبر کے حوالے سے ہے. میں پنجابی بائی برتھ ہوں, لیکن آنکھیں میں نے اس شہر میں کھولی ہیں. اس لیے میں کہتا ہوں کہ میرے کراچی میں اور اس شہر میں سب سے زیادہ حق ہے, کیونکہ میرے والد صاحب تو پریکٹس, انہوں نے اسٹوڈنٹ تھے یہاں, پھر پریکٹس شروع کی, ان کی ڈیتھ ہوگی 2 سال پہلے. تو اس صورتحال کو آپ اس انداز سے دیکھیں کہ بھائی ہم لوگوں کا جو رول ہے وہ ایک ایگزیمپلری ہونا چاہیے. ہم لوگوں کے جو اختلاف ہیں وہ بھی ایک ایگزیمپلری ہونے چاہیے, ایک لمٹ میں ہونے چاہیے. میں نے اپنی پوری زندگی میں کبھی ذاتیات پر, میں نے تو اپنے مخالف گروپ کا جو لیڈر ہے اس کا نام بھی سنگل نام سے نہیں لیتا, سنگل نام سے نہیں کبھی لیا, اس لیے کہ ذاتیات پر نہیں آنا چاہیے. یہ ون ڈے میچ ہے, ایک نے جیتنا ہے ایک نے ہارنا ہے. بڑی اچھی بات کی آپ نے, ون ڈے میچ میں جو ہے ذاتیات کو بالائے طاق رکھا جائے. سلطان چاولہ صاحب, طارق صاحب نے بتایا کہ انہوں نے کن لوگوں سے رہنمائی حاصل کی. ہم جاننا چاہیں گے کہ آپ نے تجارتی سیاست کے رہنما اصول کہاں سے سیکھے, اور آپ 12 تاریخ کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ میرے نقطہ نظر سے میں نے تو اپنے بہت سینئر سے سیکھا ہے. چیمبر میں آج مجھے کوئی 12-14 سال ہو گئے وابستہ رہتے ہوئے. طارق سعید صاحب بھی آئے, ان کے ساتھ بہت اچھا وقت گزرا, دوسروں کے ساتھ بھی. میں نے لطیف ابراہیم جمال صاحب سے بھی اکتساب کیا, دوسروں سے بھی, اور انٹرنیشنل سطح پہ بھی بہرحال میرا کچھ انٹریکشن رہا ہے تو اس پہ. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ افراد, وہ ذاتیں جو اصولوں کی پاسداری کرتی ہیں ان کو قابل تقلید میں مانتا ہوں. جو ومزیکل انداز میں اور ذاتی اناؤں کے چکر میں پڑتے ہیں, میں ان کو نہیں کوئی خاص اہمیت دیتا. جہاں تک آپ نے 12 نومبر کی بات کی, انشاءاللہ العزیز مجھے یقین ہے کہ جس انداز میں یہ الیکشن لڑا جا رہا ہے اور جو اصول اس الیکشن کے اندر کنٹیسٹ کیے جا رہے ہیں, اس کی بنیاد پہ یہ ایک بڑا مارکۃ الآراء الیکشن ہوگا. اور اس کے نتیجے میں مجھے نہیں معلوم کہ میرے نصیب میں کیا لکھا ہوا, لیکن اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے کامیابی دی تو شاید یہ ایک نقطہ آغاز ہوگا اس چیمبر کے اندر ایک بہت بڑے پیمانے پر مثبت تبدیلی لانے کا, جہاں ذاتیات ثانوی حیثیت رکھیں گی,
اصول ضابطے اخلاقیات کو بنیادی حیثیت حاصل ہوگی، اور اس ملک کے ایک پرائمری چیمبر کی حیثیت سے، بنیادی چیمبر کی حیثیت سے جو اس کا رول ہونا چاہیے، جو ایک ماڈل کے طور پر اس کو اپنے آپ کو پیش کرنا چاہیے، ہماری کاوش ہوگی، کوشش ہوگی ساتھیوں کی مدد سے کہ اس کو کراچی چیمبر کو وہ رول ماڈل بنایا جائے۔ بہت شکریہ آپ کا سلطان چاولہ صاحب کہ آپ یہاں تشریف لائے۔ طارق سعید صاحب ہم آپ کے بھی شکر گزار ہیں، زکریا عثمان صاحب ہم آپ کے بھی شکر گزار ہیں کہ آپ یہاں تشریف لائے۔ ناظرین، آپ نے گفتگو سنی بزنس مین فورم کے نامزد امیدوار سلطان چاولہ صاحب کی اور ان کے ساتھ موجود طارق سعید صاحب کی اور زکریا عثمان صاحب کی۔ 12 نومبر کو کراچی چیمبر آف کامرس میں صدارت کے عہدے کے لیے انتخابات منعقد ہو رہے ہیں۔ کامیابی کس کا مقدر بنتی ہے، ناکامی سے کون دوچار ہوتا ہے، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ جو بھی شخص کامیاب ہوگا وہ شہر کراچی، پاکستان اور چیمبر آف کامرس کے مثبت مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے کام کرے گا اور قوم کو ایک صحیح سمت لے کر کے جائے گا۔ اپنے میزبان حنیف عابد کو اجازت دیجیے، اس امید کے ساتھ کہ آپ کی توجہ اور معاونت ہمیں حاصل رہے گی۔